زبان جب ہم سے کھلتی ہے تب دل تھام لیتا ہوں، خدا کے بعد محبوب خدا کا نام لیتا ہوں۔ تو بلا تقیر اس نے ناپ کے پارٹیسپینٹس آ گئے ہیں، تو سب سے پہلے یہی بار بار کہا جا رہا ہے کہ ناپ کے دو اشعار پڑھنے ہیں، دو اشعار پڑھنے ہیں۔ پہلا مصرع دہرا سکتے ہیں، مکمل شعر نہیں، پہلا مصرع دہرانے کی اجازت ہے، اور درود شریف اپنے دل میں پڑھنا ہے، اور نعت کے صرف دو اشعار۔ ایسا
آر کے چرچا جہاں میں کیوں نہ ہو یوسف کے حسن کا رب نے دیا حبیب کا صدقہ اتار کے محبوب کل ہیں یار ہیں پروردگار کے دیتا دیتا ہے نعمتیں وہ محمد پہ وار کے آقا میرے قرار ہیں ہر بے قرار کے اگلے پاکستان محمد عاطف ان سے ملتمس ہوں سیکنڈ ایئر کے ہیں کہ وہ آئے ہوں سرکار کی باغا میں ہدیہ کی عقیدت پیش کریں حدود تائر سرا حضور جانتے ہیں کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں تمام دہر کا نقشہ حضور جانتے ہیں بروز حشر شفاعت بروز حشر شفاعت کریں گے چن کر ہر ایک غلام کا چہرہ ہر ایک غلام کا چہرہ
حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے میں بے قرار
سامع سرے کی کشف چلے کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ سرے سٹیج پر ہیں اور حلیہ کی ادھر پیش کرتے ہیں میرے ہاتھوں اور ہونٹوں سے خوشبو جاتی نہیں میں نے اس میں محمد کو دیکھا بہت چوما بہت بلا طرح اس سراخان کو دعوت دے رہا ہوں جنہوں نے پچھلے سال بھی پوزیشن ہولڈر رہے محمد آصف ثنا بی ایس فورتھ کے پوسٹ میسج
سو جو سٹیٹ پائے اور رابعہ اکرم آباد صاحب سے مطمئن ہوں کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور سرور کونیت کی بارگاہ میں حاضر رکھیں. ایسا تجھ کا لکھنے طرح دا اس میں محمد بلال سے مخلص ہوں کہ وہ آئیں اور ہدیہ کی طرف پیش کریں. ایسا تجھے خالق نے تیرا دار بنایا ایسا تجھے میرا کرا
حیدر صاحب سے مخلص ہوں وہ اسٹیج پر آئے اور اپنی حاضری دے دیں Hey!